बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले पाकिस्तान। मेरे अजीज़ दोस्तों, आज 23 अगस्त 2019 है और मैं एम उमर अमीर लाहौर से आपसे मुखातिब हूँ। बेशक मेरी ज़िंदगी में 11 अगस्त, 14 अगस्त और 23 अगस्त की बहुत ज़्यादा अहमियत है, जिनको मैं भुला नहीं सकता हूँ। मेरी आज की आपसे गुफ्तगू का उन्वान है IG पंजाब और जस्टिस गुलजार हुसैन साहब। मैंने चंद दिन पहले सोशल मीडिया के ऊपर IG पंजाब कैप्टन रिटायर्ड आरिफ नवाज साहब की तरफ से जारी करदा एक मुख्तसर सा वीडियो क्लिप सुना, जिसमें उन्होंने अपने इस अज़्म का इजहार किया कि मैंने जब IG का चार्ज संभाला तो मैंने इरादा किया कि मैं शोहदा पुलिस के वरसा को मायूस नहीं करूंगा। मैं अपनी फोर्स के जवानों के रिस्क अलाउंस में बेहतरी के लिए जो मुमकिन हो सका वो करूंगा। इसके चंद रोज बाद फिर मैंने देखा कि IG साहब की जस्टिस सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस गुलजार हुसैन साहब की अदालत में पेशी हुई। दोनों के दरमियान एक मुकालमे की फिजा बनी, जिसके नतीजे में जज साहब के कुछ पुलिस डिपार्टमेंट से एतराज़ात, शिकायत और सवालात गर्दिश करने लगे। मेरी भी नज़रों से गुजरे तो मैंने ये महसूस किया कि वो अल्फाज पुलिस डिपार्टमेंट पर गिरां गुजरे, और अल्लाह न करे कि मेरी ज़िंदगी में कभी कोई ऐसा दिन आए कि मुझे अपनी अदलिया से इख्तलाफ हो। ये उनके फैसलों से इख्तलाफ नहीं, अल्फाज का इख्तलाफ है जो मैं आपके सामने बयान करने जा रहा हूँ। नंबर 1, जस्टिस साहब ने कहा कि मुल्क में पुलिस नाम की कोई चीज़ है ही नहीं। तो मैं इंतहाई अदब के साथ गुजारिश करना चाहता हूँ कि मिस्टर जस्टिस, इज़्ज़त माप, मुल्क में पुलिस का नाम भी है और निशान भी है। जिस इदारे की पहले ब्लैक यूनिफॉर्म हुआ करती थी और आजकल ग्रीन है, वही नाम और निशान पुलिस का है। मैं अपनी बात को मजीद आगे बढ़ाने से पहले ये बता दूं कि पुलिस है क्या। मेरी नज़र में पुलिस किसी वकील और जज की तहजीब याफ्ता काबिलियत की दलील है, या मैं यूं कह दूं कि पुलिस डिपार्टमेंट जब अपनी खिदमात अंजाम देता है, या पुलिस वो इदारा है जिसके काम करने से वकला और आप जैसे जजेस की रोटी रोजी चलती है। नंबर 2 पर आपने फरमाया कि सब नहीं, ज़्यादातर पुलिस एहलकार रात को डकैतियां करते हैं। तो सर जस्टिस, मैं ये समझता हूं कि आपका जुमला ये गलत है। आपने कहा कि सब नहीं, ज़्यादातर पुलिस एहलकार। तो जब सब नहीं और ज़्यादातर हैं तो फिर सब ही कह दें, क्या फ़र्क पड़ता है? हालांकि होना तो ये चाहिए कि सब नहीं, चंद लोग। मसलन हम अक्सर कहा करते हैं कि वापडा में सब लोग बुरे नहीं, सिर्फ चंद लोगों की वजह से वापडा का नाम बदनाम है। डॉक्टर्स में सब लोग बुरे नहीं, सिर्फ चंद मुफाद परस्त डॉक्टर्स की वजह से शुबे का नाम बदनाम है। वकला में सब बुरे नहीं, सिर्फ चंद वकला जो आए रोज जजेस पर जूता उछाल देते हैं और काले कोड की हुर्मत को पामाल करते रहते हैं, उनकी वजह से अच्छे वकला का नाम बदनाम है। तो जब सब ना हो तो चंद होते हैं, तो जब चंद होते हैं तो फिर हम उनको काली भेड़ों का नाम देते हैं। अब वो काली भेड़ें चाहे पुलिस डिपार्टमेंट में हों, चाहे वकला में हों, चाहे वापडा में हों, चाहे रेलवेज में हों, चाहे कहीं भी हों, वो काली भेड़ें होती हैं, ना कि ज्यादातर। नंबर 3 पर आपने फरमाया कि भारी तनख्वाहें लेकर भी 2 नंबरियां की जाती हैं। सर मिस्टर जस्टिस, मुमकिन है ये आपकी बात कुछ हद तक कुछ हिस्सा दुरुस्त भी हो, लेकिन मैं ये कहता हूं कि आप थोड़ी देर के लिए इन 2 नंबरों को, डकैतों को एक तरफ रखें, इनसे बाद में निमट लेंगे। मैं गुजारिश ये करना चाहता हूं कि मेरे एक दोस्त मलिक नासिर अवान गुजरात के रहायशी हैं, जो ओवरसीज पाकिस्तानी थे, सऊदी अरेबिया में मेहनत मजदूरी करके पैसा जमा किया, गुजरात में आके एक प्लॉट खरीदा, जिसे चंद माह बाद फ्रूट मंडी के मंजूर होने के बाद नतीजे में कमर्शियल प्लॉट की हैसियत हासिल हो गई। हुआ ये कि वहां की चंद बाअसर शख्सियात ने, कब्जा माफिया ने उस पर कब्जा जमा रखा है। तब से लेके आज के दिन तक मलिक नासिर ने आइन और कानून का हर मुमकिन दरवाजा खटखटाया है, लेकिन कहीं से सुनवाई नहीं हुई। उसने लाहौर में भी अपना एहतजाज और धरना दिया, रिकॉर्ड करवाया, डी चौक इस्लामाबाद में, पार्लियामेंट हाउस के सामने, इवन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने भी। उसके केस में एक मरहला ऐसा भी आया कि जब साबिक चीफ जस्टिस मियां जस्टिस साकिब निसार साहब ने उसके केस का नोटिस लिया, फ्री कैन को अदालत में तलब किया, तफ्तीश मुकम्मल करवाकर फैसला किया जो उस नौजवान के हक में आ गया। लेकिन जुल्म यह हुआ कि बात अमल दरामद से रह गई। जस्टिस साहब की मुद्दत मुलाजमत मुकम्मल हो गई, रिटायरमेंट हो गई, और वो आज के दिन तक
حالت احتجاج میں ہے. پھر اس کے بعد وہ پاکستان کی نامور سیاسی شخصیات سے بھی مل چکا ہے جن کے میں اگر نام لوں تو سننے والے حیران ہو جائیں. سب نے ملک ناصر کو انصاف اور تعاون کی یقین دہانی کروائی، لیکن اگر وہ آج بھی احتجاج کر رہا ہے، بیوی بچوں سمیت دھرنا دیے ہوئے ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ شخصیات بھی اس کے حق میں کچھ اچھا نہیں کر سکی. اب یہاں پر میری گزارش یہ ہے کہ ملک ناصر ہر دوسرے تیسرے دن میرے ساتھ رابطے میں ہے. وہ ہر دوسرے دن دنیا بھر کے اوورسیز پاکستانیوں کو لائیو کال کرتا ہے، لائن پہ لیتا ہے، پاکستان کے اندر اپنے ساتھ ہونے والے ظلم اور ناانصافی کی شکایت کرتا ہے. میں یہاں پر اپنے سننے والوں کو اور جج صاحب کو دعوت فکر دیتا ہوں، آپ غور کریں، کیا ایسے ماحول میں کہ جب پاکستان کی معیشت کمزور ہے، خستہ حال ہے، ہمیں فورن انویسٹمنٹ کی بھی ضرورت ہے، پھر ہم اوورسیز پاکستانیوں کو اپنے پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنے کے لیے سازگار ماحول کی یقین دہانیاں بھی کروا رہے ہیں، تو دوسری طرف جب ملک ناصر اوان اس طرح سے سڑکوں پر ہوگا، پاکستان کے نظام عدل پر سوال اٹھائے گا، تو مجھے بتایا جائے کہ ایسے ماحول میں کوئی پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنے کے لیے آئے گا؟ میری آپ سے گزارش ہے کہ سر آپ اس غریب کو انصاف دلا دیں، کیونکہ آپ اس منصب پر ہیں، آپ ایسا کر سکتے ہیں، اسے طلب کریں، اس کو انصاف دلا دیں. مجھے پورا یقین ہے وہ اپنے بیوی بچوں سمیت آپ کو، آپ کے ادارے کو اور آپ کی نسلوں کو ساری زندگی دعائیں دے گا، اور نو ڈاؤٹ پاکستان میں عدلیہ کا وقار بلند ہوگا. نمبر 4 پر آپ نے فرمایا کہ پولیس ایسا کیا کر رہی ہے جو تنخواہیں بڑھائی جائیں، لوگ گلے کاٹ رہے ہیں. پولیس کہاں ہے؟ میں بتاتا ہوں پولیس کہاں ہے. پولیس لاہور میں سری لنکن ٹیم پر دہشت گردانہ حملے کے نتیجے میں اپنی ریاست کے مہمانوں کی جانوں کو بچانے کے لیے اپنی جانیں قربان کر رہی ہے. نمبر 2، پولیس اپنے ادارے کے انتہائی دلیر افسر ایس ایس پی CID چودھری اسلم کو قربان کر رہی ہے. نمبر 3، سیاستدانوں کے ہاتھوں مجبور ہو کر پھر سیاستدانوں کے ہی ہاتھوں میں کھیلنے والے چھوٹو گینگ کو قابو کرنے کی کوشش میں پولیس ڈپارٹمنٹ اپنے بہت زیادہ جوان اور افسر شہید کروا چکی ہے. نمبر 4، پولیس پنجاب اسمبلی کے سامنے اپنے جوانوں سمیت DSP زاہد گوندل اور کیپٹن مبین کو شہید کروا چکی ہے. نمبر 5، پولیس عرفہ کریم ٹاور لاہور کے سامنے اپنے جوان اور افسر ایک خودکش حملے کے نتیجے میں قربان کر چکی ہے. پولیس داتا دربار کے سامنے لوگوں کی جان و مال کی حفاظت کی کوشش میں اپنی جانیں قربان کر چکی ہے. ایک سیاستدان جو شراب کے نشے میں دھت ہو کر گاڑی چلا رہا تھا اور سڑک پر کھڑے ایک ٹریفک افیسر کو اس نے کچل دیا اور ایک آنا مول نہیں پڑا، پولیس ایسے زخم جو ہیں وہ اپنے سینوں پر لیے ہوئے ہے. پولیس مناوا ٹریننگ سینٹر پر وردیاں پہننے سے پہلے کفن پہن رہی ہے. پولیس آئین سازی کر کے آئین پر عمل نہ کرنے والے سیاستدانوں کو پروٹوکول دینے میں مصروف ہے. سر، پولیس پنجاب کے سابق وزیر قانون ناعاقبت وزیر قانون کے کہنے پر ماڈل ٹاؤن لاہور میں سانحہ ماڈل ٹاؤن برپا کر رہی ہے. اور آخر پر میں سر جسٹس انتہائی ادب سے گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں کہ پولیس ٹھیک ہونا چاہتی ہے، لیکن پولیس یہ چاہتی ہے کہ نقیب اللہ محسود اور راؤ انوار کے درمیان مقدمے کا جلد فیصلہ ہو، مجرم اپنے انجام کو پہنچے، پولیس ٹھیک ہو جائے گی. پولیس ٹھیک ہونا چاہتی ہے، لیکن پولیس یہ بھی چاہتی ہے کہ سابق پولیس انسپیکٹر عابد باکسر کی باتوں کا نوٹس لیا جائے. سابق CM پنجاب کو طلب کر کے جس نے بھی ماورائے عدالت لوگوں کو قتل کیا ہے، کروایا ہے، مجرم کی نشاندہی کر کے اس کو سزا دے دیں، پولیس ٹھیک ہو جائے گی. پولیس ٹھیک ہونا چاہتی ہے، لیکن پولیس یہ بھی چاہتی ہے کہ رانا ثناء اللہ کے حلقے میں ڈیوٹی کرنے والے پولیس انسپیکٹر فرخ وحید کی باتوں کا نوٹس لیا جائے، فری کین کو طلب کیا جائے، شیر علی صاحب کی باتوں کا نوٹس لیا جائے جن کا الزام ہے کہ رانا ثناء اللہ نے اپنے کئی سیاسی مخالفین کو قتل کروایا ہے. فرخ وحید یہ کہتا ہے کہ اس نے رانا ثناء اللہ کے کہنے پر کچھ گھنونے جرائم جو ہیں وہ کیے ہیں، جس کا وہ اعتراف بھی کرتا ہے. اس کا نوٹس لیں، فری کین کو طلب کریں، مجرم کی نشاندہی کر کے اس کو سزا دے دیں، پولیس ٹھیک ہو جائے گی. میں آخر پر انتہائی ادب سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اگر پولیس ڈپارٹمنٹ میں سب اچھا نہیں ہے تو سب برا بھی نہیں ہے.
مجھے پاکستانی شہری ہونے کے ناطے سے اس بات کا پورا احساس ہے کہ جن حالات میں ہمارا پولیس ڈپارٹمنٹ ملازمت کرتا ہے وہ بہت سازگار نہیں ہے. آخر پر میں اپنی عدلیہ کے اور پاکستانی ریاست کے وہ ادارے جو اس کے سرپرست کی حیثیت رکھتے ہیں ان کی خدمت میں گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ پاکستان کے دیگر اداروں کی جائز ضروریات کا خیال رکھیں، ان کو پورا کرنے کے لیے احکامات جاری کریں. کسی ادارے کے آئی جی کو یا کسی بھی دوسرے ادارے کے سربراہ کو یہ ضرورت ہی کیوں محسوس ہو کہ وہ اپنا مقدمہ لڑنے کے لیے عدالتوں میں پیش ہو. آخر پر اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ پاکستان میں ہماری عدلیہ کا انصاف کا بول بالا کرے، عدلیہ کا وقار بلند کرے اور یہ پاکستان جو ہے وہ امن و امان کا گہوارہ بنے. آخر پر اس وطن عزیز کے لیے دعا کہ اللہ پاک اس کو اندرونی اور بیرونی دشمنوں سے محفوظ رکھے. پاک فوج زندہ باد، اور یہ پاک سرزمین ہمیشہ اللہ کے فضل و کرم سے پائندہ باد. تھینک یو. اللہ حافظ.